जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज 5 मौज़ूआत पर बात करेंगे। सबसे पहली बात तो ये है, रिहाई फ़ोर्स बन गई है और बड़ी ज़बरदस्त फ़ोर्स बना दी है सुहेल आफरीदी साहब ने। रिहाई फ़ोर्स क्या करेगी, कहाँ कहाँ काम करेगी और इसके क्या टास्क होंगे, इस हवाले से बात करेंगे। अच्छा, अंसार भाई साहब का एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉलम आया आज के इमरान खान बनी गाला मुंतकिल हो सकते हैं। कुछ सजेस्टिव सा कॉलम है, कुछ कवायद और ज़वाबित उन्होंने बताए हैं कि अगर ये करें तो बात बन सकती है। लेकिन उन्होंने बताया कि एक आदमी बड़ा इंपॉर्टेंट है जो इसमें इंस्ट्रूमेंटल साबित हो सकता है। वो आदमी कौन है, उस हवाले से बात करेंगे। सुहेल आफरीदी साहब हर जगह जा रहे हैं, एक जगह नहीं जा रहे। वो जगह कौन सी है, उस पर हम बात करेंगे। एयर पंजाब का तैयारा, आय हाय हाय, उस पर बड़ी बहस हो रही है कि तैयारा किसका है और क्यों है, इस पर भी बात करेंगे। 19 सीटों का तैयारा एयर पंजाब का नहीं हो सकता। रमज़ान सहूलत बाज़ार बड़े अच्छे सज गए हैं, उसमें प्राइस कंट्रोल कमेटी मुसलसल प्राइसेस पर निगाह रख रही है, वो बताएंगे। आखिर में कुछ ख्वाजा साद रफ़ीक जो कि मुस्लिम लीग नून के देरीना लीडर हैं, उनके हवाले से हम बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। वैसे दिल तो चाह रहा है सबसे पहले उस वीडियो से बात शुरू की जाए जो तलत हुसैन साहब ने शेयर की है, कि जिसमें बताया ये गया कि पार्लियामेंट हाउस में भूख हड़ताल हो रही है। भूख के मारे लोग पता नहीं मट्टी खा रहे हैं और खुश्क रोटी के साथ खुश्क दूध खा रहे हैं और सड़कों पे सोए हुए हैं। बहुत बुरा हाल है, कुर्बानियाँ दे दे के क़यादत निढाल हो गई। तो वीडियो जो तलत हुसैन साहब ने शेयर की है उसके अंदर तो साफ ये पता चल रहा है, पराठे चल रहे हैं, ऑमलेट चल रहे हैं, खाबे चल रहे हैं, कोयटा चाय चल रही है। ये बड़ी अजीबोगरीब सिचुएशन वहाँ पर हो गई है कि वहाँ पर तो सारे मामला बड़े ही अच्छे तरीके से हो रहे हैं और भूख हड़ताल का नामो निशान नहीं है। इसी तरह का, जैसे ये भूख हड़ताल का ढकोसला था ना, इसी तरह की एक चीज़ जो है हमने और सुनी है और उसे हम कहते हैं कि रिहाई फोर्स। सुहेल आफरीदी साहब ने ऐलान कर दिया कि वो बनाएंगे रिहाई फोर्स, और रिहाई फोर्स जो है वो इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिश करेगी। माजी में इस तरह की टाइगर फोर्स बनी थी। अच्छा, टाइगर फोर्स भी ऐसे ही नौजवानों को जज्बाती करके उनको मुश्तइल किया जाता था। अच्छा, अब रिहाई फोर्स का जैसे ये इनको एहतजाज के लिए लाएंगे, मुझे यूँ लगता है रिहाई फोर्स थोड़े अरसे तक दहाई फोर्स बनेगी और फिर इसके बाद पिटाई फोर्स बनेगी। क्योंकि ये इसी तरह करते हैं कि खान की बीमारी का ताना देकर लोगों को ब्लैकमेल करते हैं इमोशनल, और उनसे कहते हैं कि आप आएँ। लेकिन पड़ती जब उन्हें मार है, जब होती उनकी पिटाई है, तो फिर उसके बाद क़यादत भाग जाती है, वो बच्चे फंसे रहते हैं। केपीके में सबसे बड़ा जुल्म ये हुआ कि लोगों की एक बड़ी तादाद को बाशऊर कह कर बेवकूफ़ बनाया गया। उन्हें बताया गया कि आप बाशऊर हैं इसलिए कि आप गाली देते हैं, आप बाशऊर हैं कि इसलिए कि आप दलील नहीं सुनते, आप बाशऊर हैं इसलिए कि आप टायर जलाते हैं, आप बाशऊर हैं इसलिए कि आप रियासत के ख़िलाफ़ डंडे उठा लेते हैं। ये कह कहकर उनको इतना बेवकूफ़ बनाया गया कि उसकी हद ही नहीं है। तो अब रिहाई फोर्स भी उसी तरह का ड्रामा है और मेरे ख्याल में ये ड्रामा चलेगा नहीं। अब देखिए ना, केपीके के वज़ीर आला खुद क्या कर रहे हैं। वो नसरुल्लाह मलिक ने एक वीडियो शेयर की है और उस वीडियो के अंदर उनका फ़ोटो सेशन हो रहा है, टिकटॉक की तैयारी हो रही है और ऐसा लगता है कि जैसे बॉलीवुड की कोई फिल्म शूट हो रही है। 10-10 कैमरे लगे हुए हैं, वो हैंगिंग लाइट्स लगी हुई हैं और उसके अंदर वो चीज़ें कोशिश ये कर रहे हैं कि किसी तरह वो अपने आप को बेहतर टिकटॉक पे प्रेजेंट कर सके। यही काम अगर पंजाब में हो तो उसके ख़िलाफ़ तो बहुत आवाज़ उठाते हैं। पंजाब में काम हो, टिकटॉक भी बनती है लेकिन काम भी हो रहा है ना, सिर्फ टिकटॉक के नहीं बनती। आप सिर्फ टिकटॉकों पर लगे हुए हैं। अच्छा, ये तो केपीके की सूरत हाल बन रही है। सुहेल आफरीदी साहब जो केपीके के वज़ीर आला है, उनकी जिम्मेदारी केपीके है। वो हर जगह जा रहे हैं, एक जगह नहीं जा रहे। वो अडयाला जेल के बाहर भी हमें नज़र आते हैं, वो पार्लियामेंट हाउस के साथ भी नज़र आते हैं, वो इस्लामाबाद की मार्केटों में भी घूमते नज़र आते हैं, वो लाहौर के लिबर्टी चौक पर भी नज़र आते हैं, वो कराची के 3 तलवार पर भी नज़र आते हैं। मगर एक जगह है जहाँ वो नज़र नहीं आते और वो जगह है केपीके, जिसके वो वज़ीर आला है, जिसकी गवर्नेंस का उन्होंने जवाब देना है, जिसके अवाम
ان کی شکل دیکھنا چاہتے ہیں، مگر وہاں سہیل آفریدی نہیں ہے، باقی ہر جگہ سہیل آفریدی ہے۔ تو یوں لگتا ہے کہ جیسے انہوں نے، عمران خان نے ایک زمانے میں کرائے پر دے دیا تھا یا سبلٹ کر دیا تھا کہ قومی اسمبلی کے جو اجلاس ہونے ہیں نا وہ کسی اور نے کروانے ہیں۔ کہتے تھے نا یار، ہم نے بڑی ریکویسٹ کی باجوہ صاحب سے کہ بندے پورے کر کے دیں۔ عامر لیاقت بھی مرحوم کہا کرتے تھے کہ ہمیں تو وہی لایا ہے جو لاتے ہیں۔ تو اسی طرح کے پی کے کی گورننس جو ہے، کے پی کے کا پورا صوبہ وہاں کی بیوروکریسی کے حوالے کر دیا گیا ہے، اور ان سے کہا آپ چلائیں، ہم خان کی رہائی کریں گے، خان کی رہائی فورس بنائیں گے، ماریں گے اور اپنے کارکنوں کو مار پڑوائیں گے بھی۔ تو یہ وہاں پر ویژن چل رہا ہے جو کہ بہت ہی خطرناک صورتحال ہے۔ عمران خان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ لوگوں نے پچھلے دنوں جب عمران خان کی آنکھ کا سلسلہ ہوا تو اللہ انہیں صحت دے، لیکن لوگوں نے یہ باتیں کرنا شروع کر دی کہ خان صاحب تو رہا ہو رہے ہیں، خان صاحب تو بنی گالا جا رہے ہیں، خان صاحب تو جناب جا رہے ہیں لندن۔ اچھا، جتنے بھی لوگوں سے، سنجیدہ لوگوں سے بات کی، یوٹیوبر سے نہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی کوئی امکان ہی نہیں ہے، حکومت کو کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ لیکن آج انصار بھائی صاحب نے، اور انصار بھائی صاحب کی بات کی ہم بہت عزت کرتے ہیں کیونکہ ان کے ذرائع بڑے بارسوخ ہیں، اور انہوں نے کہا کہ بھئی بات یہ ہے کہ ایک ہو سکتا ہے، یعنی انہوں نے ایک سجسٹیو سا ایک کالم لکھا اور اس میں کہا کہ خان صاحب کو بنی گالا منتقل کیا جا سکتا ہے اور وہاں پر ان کو علاج کی بھی بہتر سہولیات مل سکتی ہیں، پرسنل ڈاکٹر بھی مل سکتے ہیں اور فیملی بھی مل سکتی ہے، لیکن اس کے لیے کچھ شرائط ہیں۔ کچھ شرائط یہ ہے کہ خان صاحب بیہیو کریں، خان صاحب ریاست کے خلاف ٹویٹ کرنا چھوڑ دیں، خان صاحب نفرت اور انتشار والا بیانیہ چھوڑ دیں۔ تو یہ کوئی نہ کوئی بات بن سکتی ہے۔ ظاہر ہے یہ اچھی بات ہے، عمران خان کو اگر کوئی ریلیکسیشن ملتی ہے، جیل مشکل چیز ہے، لیکن اس میں انہوں نے ایک، انصار بھائی صاحب نے کہا ایک کیریکٹر بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ سب کچھ پاسبل کون کر سکتا ہے؟ یہ سب کچھ پاسبل کر سکتا ہے محسن نقوی۔ اور محسن نقوی کے حوالے سے پہلے بھی بات ہوئی تھی، انہوں نے کہا کہ پہلے بھی بات علی امین گنڈا پور نے کہا کہ جتنی محسن نقوی کوشش کر رہے ہیں عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی بھی نہیں کر رہا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ انصار بھائی صاحب کا کالم میں جو تجویز دی گئی ہے، اگر عمران خان اس پہ عمل کرے ان کے لیے سہولتیں ہو سکتی ہیں، لیکن اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ عمران خان کی رہائی ہو رہی ہے اور عمران خان لندن جا رہے ہیں یا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں پہلے کی طرح حصہ لے سکتے ہیں۔ اچھا جی، اب ذرا ایئر پنجاب کے طیارے کے حوالے سے ڈسکس کر لیں۔ تھوڑی سی اس میں غلطی یہ ہوئی ہے، طیارہ خریدا پنجاب حکومت نے، وزیر اعلیٰ کے لیے خریدا۔ ایک تو یہ ہے کہ پنجاب کا طیارہ ہے، جب یہ ٹینیور ختم ہوگا مریم نواز نے یہ پرس میں رکھ کے نہیں لے جانا، یہ جاتی عمرہ نہیں جائے گا، یہ پنجاب حکومت کا رہے گا۔ دوسری بات یہ کہ جو کنفیوژن کریٹ ہوا وہ یہ کہ یہ ایئر پنجاب کا طیارہ کہا گیا، یہ ایئر پنجاب کا طیارہ نہیں ہے۔ اس طیارے کی لوکی وہ نہیں ہے جو ایئر پنجاب والی ہو، یہ بڑا لگژری والا طیارہ ہے۔ پنجاب حکومت سب سے زیادہ ٹیکس دیتی ہے، اگر وہ افورڈ کر سکتی ہے اور وہاں پر ان کو ضرورت ہے، انہیں ضرور یہ طیارہ خریدنا چاہیے تھا۔ لیکن جو آگے سے ایئر پنجاب والی بات کی گئی نا، وہ تھوڑی سی مضحکہ خیز ہو گئی ہے اور وہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، اور اس پر لوگ ٹھٹھے اڑا رہے ہیں۔ رمضان بازار، سہولت بازار، کل مریم نواز رمضان مبارک کا اعلان ہوا، چاند نظر آ گیا تو مریم نواز کا ٹویٹر جو ہے پنجاب کی خوبصورتی اور پنجاب کے سہولت بازار دکھانے لگ گیا۔ بے تحاشا لوگوں کو، 40 لاکھ لوگوں کو، شاید خاندانوں کو 10,000 روپیہ بھی دیا گیا ہے رمضان کے حوالے سے، اور ساتھ ساتھ پنجاب کو خوبصورت بھی کیا ہے اور پنجاب کی جو ہے اس کے اندر اضافہ بھی کیا گیا ہے خوبصورتی میں، اور قیمتوں کو بھی کنٹرول کیا گیا ہے۔ تو یہ کام ہے وزیر اعلیٰ کے، یہ انہیں کرنے چاہیے، لیکن باقی صوبوں کو بھی اس سے کچھ سبق سیکھنا چاہیے نا۔ صرف پنجاب کی ذمہ داری تو نہیں ہے، آپ اپنے صوبوں کو بھی اس کو مثبت مقابلے میں تبدیل کریں، بجائے اس کے کہ چڑھائی کریں پنجاب پر، آپ اس کو مثبت مقابلے میں تبدیل کریں، اپنے صوبے کو بھی کے لوگوں کو بھی اتنی سہولیات دیں تاکہ لوگ بڑھ بڑھ کر آپ کو ووٹ دیں۔ مریم نواز نے بہرحال امپیکٹ کریٹ کر لیا ہے نوجوان نسل کے درمیان، اسٹوڈنٹس کے درمیان اور خواتین کے درمیان۔ زیادہ تر لوگ اب مریم نواز کی تعریف کرتے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل کیپٹل میں ٹرانسلیٹ ہوتا ہے
یا نہیں۔ آخر میں ہم بات کریں گے خواجہ سعد رفیق کی۔ خواجہ سعد رفیق بڑے دیرینہ ساتھی ہیں نواز شریف کے اور بڑے آؤٹ سپوکن آدمی ہیں۔ ان کی طبیعت خراب ہوئی، دل کا عارضہ ہوا، ایک سٹنٹ پڑا، اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے۔ لیکن خواجہ سعد رفیق جو ہے نا وہ روایت پسند اور عزت احترام والی سیاست کرنے والے لوگ ہیں۔ انہوں نے جو اپنی شکست کو بھی تسلیم کیا تھا گزشتہ انتخابات میں، بہت مواقع پر انہیں مختلف عہدے دیے گئے کی آفر کی، انہوں نے قبول نہیں کی، اور اس کے بعد نواز شریف کے سامنے اگر کوئی نواز شریف کی رائے سے اختلاف کر سکتا ہے پارٹی میں تو اس کا نام ہے سعد رفیق۔ اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے۔